اپنی عقیدت دا اظہار کر دے پیسن قرآن پاک قرآن پاک دی شان بیان کر دے پیسن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دونوں ہاتھ چکے نعرہ رسالت نعرہ رسالت یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا محمد یا نبی یہ اسا اپنے کولوں نہیں کہندے الحمدللہ قرآن و احادیث دی روشنی دے اندر انارے ارے الفاظ اسا بھولنے ہیں جامع ترمذی المستدرک حدیث تراوی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دی ذات بابرکات آپ کی روایت کر دینے ان علی قال کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بمکہ فخرجنا فی باد نواحیہا فمستقبلہ وجبل وشجر الا وهو یقول السلام علیک یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت باب کتاب دنا ابن ماجہ باب صلاۃ الماجہ حدیث دراوی حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ دی ذات بابرکات تفصیل دے اندر نہیں جانا چاہتا بس الفاظ جڑے نے تھوڑیاں سماعت دے نظر کر کے اگے گزرتا جاواں گا اور میں ایک علامہ صاحب دے حوالے کراں گا اور آپ کی روایت کر دینے اللہم انی اسالوکا و اتوجہ الیکا بمحمد النبی الرحمتی یا محمد نبی الرحمتی یا محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی ہذہ لتقضی اللہم فشفعہ فی اللہم انی اسالوکا و اتوجہ الیکا بمحمد النبی الرحمتی یا محمد نعرہ رسالت نعرہ رسالت توحید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں توحید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں فاران کی چوٹی کا نغمہ گھر گھر میں پہنچانے نکلے ہیں دم گھٹتا ہے جن کے دھومے سے سچائی کی ہر فرزانے کا تیبہ کی مست ہواوں سے وہ دیئے بجانے نکلے ہیں جنہیں آتا کرنا فرق نہیں اللہ کے اپنوں غیروں میں ایسی فاسق و فاجر سوچوں کو سولی پہ چڑھانے نکلے ہیں کانٹوں کو کاٹنے کا کہہ کر پھولوں پہ جو حملہ کرتا ہے ہم ایسے ظالم مالی کو گلشن سے بھگانے نکلے ہیں سجدہ تو صرف اللہ کو کریں تعظیم ہے اللہ والوں کی گلدان عقیدہ میں ہم تو یہ پھول سجانے نکلے ہیں جب کوچ کا موسم آ جائے ہر دل یہ گواہی دیتا ہو لو کام تو کافی کر بیٹھے اب جنت جانے نکلے ہیں توحید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں فاران کی چوٹی کا نغمہ گھر گھر میں پہنچانے نکلے ہیں نعرہ رسالت نعرہ رسالت خطاب دینا حضرت علامہ مولانا سبزادہ محمد علی نقشبندی صاحب اپنی بہترین گفتگو دینال ساڑھ دلان مستفید فرمان کے کب اہل یقین بات سے ہٹ جاتے ہیں ان کو کیا جائے ہم تو کٹ جاتے ہیں حق کے آگے کبھی اٹھاتے نہیں سر باطل کا ہو سامنا تو ڈٹ جاتے ہیں نہ گھبراؤ مسلمانوں خدا کی شان باقی ہے ابھی اسلام زندہ ہے ابھی قرآن باقی ہے یہ کافر کیا سمجھتا ہے جو اپنے دل میں ہنستا ہے ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے